سر سید ٹاؤن فیصل آباد اور دیگر علاقوں میں سرکاری قیمت والے آٹے کے تھیلے دکاندار اپنی منمانی قیمت پر فروخت کر رہے ہیں۔ ہمارے ڈویژنل بیورو چیف رانا فیصل کی تفصیلات کے مطابق سر سید ٹاؤن فیصل آباد اور دیگر علاقوں میں سرکاری قیمت والے آٹے کے تھیلے دکاندار اپنی منمانی قیمت پر فروخت کر رہے ہیں۔ آٹے کی سرکاری قیمت 860 روپے ہے جو کہ تھیلے پر لکھی نظر آتی ہے، جبکہ دکاندار اس کو کاٹ کر 1100 میں فروخت کر رہے ہیں۔ اصل مہنگائی کی وجہ چیزوں کی خود ساختہ بڑھائی ہوئی قیمتیں ہیں۔ اہل علاقہ پریشان، انتظامیہ سے ایکشن لینے کا مطالبہ۔